الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والبلدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. محبت کا جنون باقی نہیں ہے، مسلمانوں میں خون باقی نہیں ہے، صفیں کج دل پریشان سجدے بیزار کہ جذبے اندروں باقی نہیں ہے. اے کربلا کی خاک، اس احسان کو نہ بھول. کرتی ہیں تجھ پہ لاشیں جگر گوشے بطول، اسلام کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی، سیراب کر گیا تجھے خونے رگے رسول. محترم حضرات، رمضان کا یہ آخری جمعہ ہر مسلمان کی نگاہ میں آج کے دن کا احترام، اور غالباً شاید آج کوئی گناہگار سے گناہگار مسلمان بھی ایسا نہ ہو جس نے روزہ نہ رکھا ہو. ساری مسلم دنیا اور تمام دنیا کے مسلمان آج روزے سے ہیں، مسجدوں میں آئے ہوئے ہیں، اور اتفاق اور اتحاد کا ثبوت دینے کے لیے نماز جمعہ ادا کرنے جمع ہوئے ہیں. ایک آج کا اجتماع ہے، اور ٹھیک آج سے ایک یا دو دن کے بعد عیدگاہ میں امت مسلمہ کا اجتماع ہوگا اور قوم مسلم وہاں جمع ہوگی. اس لیے دوستو اور عزیزو، آج اس اجتماعیت کے موقع پر جہاں امت کے ہر طبقہ اور ہر طرح کے لوگ جمع ہیں، اگر آج ساری دنیا کے مسلمانوں نے یہ احساس نہیں کیا اور ان کے دلوں میں یہ بات نہیں جاگی کہ پوری دنیا کے مسلمان قرآن کی بنیاد پر، کلمہ توحید کی بنیاد پر ایک ہیں
اور انہیں ایک ہونا چاہیے. اگر آج بھی مسلمانوں نے مظلوم مسلمانوں کا درد نہیں سمجھا اور نہیں جانا تو پھر ہم میں سے کسی کو بھی یہ کہنے کا حق نہیں ہے کہ ہم مسلمان ہیں اور ہمارا اسلام سے کوئی رشتہ ہے یا ہمارا اس قرآن سے کوئی تعلق ہے. قرآن کی آیت جسے میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا, ذمہ داری ہے آج ایک ایک مسلمان کی کہ وہ قرآن کی اس آیت کو پڑھے, قرآن کی اس آیت کو سمجھے اور قرآن کی اس آیت پر ایسے ہی عمل کرے جیسے قرآن کریم کی اس آیت پر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیا تھا. کب نازل ہوئی قرآن کی آیت؟ کس موقع پر نازل ہوئی قرآن کی آیت؟ کہ جب مکہ سے ہجرت فرما کر دو عالم کے تاجدار اپنے ساتھیوں کے ساتھ مدینے پہنچ گئے اور مدینے میں پہنچ کر آپ کو دشمنوں کے ظلم و ستم سے امن مل گئی, سکون مل گیا, اس لیے کہ وہاں مہاجرین و انصار صحابہ اکرام کا اجتماع ایک آدمی دیار ثابت ہوا. وہ ظلم جو کل مکے کی زمین پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو جہل اور اس جیسے تمام لوگ کر رہے تھے مدینہ میں وہ نہیں کر سکتے تھے, اس لیے کہ مدینے کے نوجوانوں کی تلوار کی دھار, ان کا ایمان, ان کے گھوڑوں کی پشتیں, ان کے اونٹوں کے کجاوے ہر وقت ہر لمحہ تیار تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھنے والے قدم مدینے کی سرزمین سے باہر یہ قلم کر دیے جائیں گے. وہ ہاتھ جد عالم کے تاجدار کی طرف اٹھیں گے, اٹھ تو سکیں گے لیکن دوبارہ ان میں آپ کے جسم تک پہنچنے کی طاقت ہمیشہ کے لیے ختم کر دی جائے گی. جب مدینے سے یہ پیغام آنے لگے, کسی میں ہمت نہیں تھی کہ مدینے کی طرف آپ اٹھا کے دیکھے, اور جس نے آپ اٹھائی اسے بدر کی طرح ہاتھ خون میں تڑپنا پڑا. لیکن ابھی مکہ میں مظلوم مسلمان, کمزور مسلمان رہ گئے تھے جو ہجرت نہیں کر پائے. اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کو جو میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے اتارا اور کہا مالکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ, تمہیں کیا ہو گیا کہ تم اللہ کی راہ میں جنگ نہیں کرتے, تم اللہ کی راہ میں قتل و قتال نہیں کرتے, جبکہ کمزور مرد, عورتیں اور بچے پکار رہے ہیں, آواز دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ربنا اخرجنا من هذه القرية, اے اللہ اس بستی سے ہمیں نکال لے جس کے لوگ ظالم ہیں, واجعل لنا من لدنك وليا, اور ہمارے لیے کوئی ہمارا وکیل بھیج دے, ہمارے لیے ہمارا کوئی مددگار بھیج دے. قرآن کریم کی آیت, تمام علماء کرام کا اتفاق ہے کہ مدینے کے صحابہ کرام کے لیے اتری, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری کہ مکہ کے مظلوم مسلمانوں کی مدد کے لیے جاؤ. ہاتھ پہ ہاتھ دھرے یہ بیٹھ مت جاؤ کہ ہمیں تو امن مل گیا, ہمیں تو سکون مل گیا, مدینہ مضبوط قلعہ اور پناہ گاہ مل گئی, ان مکے کے مظلوم مسلمانوں کے لیے کون قدم اٹھائے گا, ان کے یہاں سے جا کے کون پہنچے گا, ان کی چیخیں جا کے کون سنے گا, ان کے درد کو کون جا کر کے سمجھے گا, تمہیں کیا ہو گیا, کس سے کہا جا رہا ہے, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے, صدیق اکبر سے کہا جا رہا ہے, عمر بن خطاب سے کہا جا رہا ہے, علی مصطفیٰ سے کہا جا رہا ہے, عثمان بن عفان سے کہا جا رہا ہے, اور تمام ان صحابہ کرام سے جو مدینے میں تھے کہا گیا کہ مکے کے مظلوم مسلمانوں کو ظلم سے نجات دینے کے لیے تمہیں مدینہ چھوڑ کر مکے میں قدم رکھنا ہو.
یہی مہینہ تھا، یہی موسم رمضان تھا، سن 8 ہجری تھی، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی اس آیت کو اول تلاوت کیا، پھر صحابہ کو سنایا، اور اس کے بعد پھر صحابہ اکرام کا لشکر لے کر مکے کی طرف کوچ کر دیا، اور مکے کی وادیوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہو گئے. اس حیثیت سے نہیں کہ کسی کے سامنے گزارش کر رہے ہوں، بلکہ امام بخاری جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داخلے کی کیفیت بیان کرتے ہیں تو یہ کہ آپ اپنی اونٹنی پر سوار تھے، جنگی ٹوپی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پہ لگی ہوئی تھی، زید بن حارثہ آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے، اور 10,000 شہ سوار، 10,000 گھڑ سوار، اور 10,000 جاباد جیالے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، جن میں خالد بن ولید گھوڑے کی پشت سوار ہو کر یہ اعلان کر رہے تھے کل تک مکے کی گلیوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ہاتھ اٹھانے والوں آؤ، آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم طاقت کے ساتھ، قوت کے ساتھ، ہم جیسے جانباز جیالوں کے ساتھ آئے ہیں. جو سامنے آئے گا لگنے والا تیر اسے یہ بتائے گا کہ ہماری قوت اور طاقت کیا ہے اور ہماری حیثیت کیا ہے. آج ہم بلال جو کل مظلوم تھے، بلال کو طاقت و قوت کے ساتھ مکے کی سرزمین پر لے کر آئے ہیں. کل بلال اگر آپ کا نعرہ لگا رہے تھے تو انہیں دبایا جا رہا تھا، انہیں کچلا جا رہا تھا. ہم نے بلال کو طاقت دی ہے کہ مکے کی کوئی گلی اور مکے کی کوئی دیوار اور مکے کا کوئی گھر اب بلال کو نغمہ توحید گنگنانے سے نہیں روک سکتا. اور جس میں ہمت ہے وہ آئے. ابو جہل کو مٹا دیا گیا ہے، ابو سفیان سناؤ بہت مرتبہ تم طاقت اور لے کر آئے ہو، ہندا آیا کل وہ ہمارا مظلوم زمانہ تھا جب تم نے ہمارے چچا کا کلیجہ چبایا تھا، آج ہم طاقت اور قوت کے ساتھ آئے ہیں. اگر کسی میں حوصلہ ہے تو بلال کی آواز کو دبا کر دیکھے. حضرت بلال نے طاقت اور قوت کے ساتھ اپنے نبی کی آنکھوں میں آنکھوں سے پوچھا آپ کا کیا اجازت ہے؟ آقا نے کہا بلال کل کا وہ زمانہ مظلومی کا تھا، لیکن آج میں نے طاقت اور قوت اتنی اکٹھی کی ہے کہ آج تو خانہ کعبہ پر چل کے بھی اگر اللہ کی توحید گنگنائے گا تو اس سرزمین پہ کوئی آنکھ ایسی نہیں ہے جو تیری طرف اٹھ سکے، اور کوئی ہاتھ وہ نہیں ہے جو تجھے روک سکے. قرآن کی یہ آیت کل صحابہ ان صحابہ کرام سے مطالبہ کر رہی تھی جو اپنے ملکوں میں، یعنی اپنے ملک سے مراد وقت ایک ہی ملک تھا مدینے میں، امن سے تھے. آج یہ آیت ہر اس مسلمان سے مطالبہ کرتی ہے کہ جو اپنے اپنے گھر میں اور اپنے اپنے ملک میں امن سے بیٹھا ہے اور دنیا کے دوسرے ممالک میں اور دوسرے علاقوں میں ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، ظلم کی داستانیں رقم کی جا رہی ہیں، وہاں کے مسلمان، مظلوم مسلمان آپ سے وہی کہہ رہے ہیں جو کل مکہ کے مسلمانوں نے کہا تھا. قرآن کی آیت جو کل مدینے کے مسلمانوں سے کہہ رہی تھی کہ تمہیں اور مظلوم مسلمانوں کی مدد کو پہنچنا چاہیے، وہ آپ سے بھی کہہ رہی ہے، مجھ سے بھی کہہ رہی ہے. اس لیے آج اس اجتماع کے موقع پر قرآن کی اس آیت کو میں نے آپ کے کانوں تک، آپ کے دل کی دنیا تک پہنچا دیا. آپ میں سے ہر ایک تک جہاں تک ہم اپنی آواز پہنچا سکتے تھے ہم نے پہنچا دیا. اس وقت سب سے زیادہ مظلوم قوم عراق کی ہے، اس پہ چاروں طرف سے ظلم و اذیت اور بربریت کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں. لیکن ہماری صورت حال تو یہ ہے کہ اگر ہم ختم قرآن کے موقع پر عراقی مسلمانوں کے لیے دعا کرا دیں تو اس دعا میں بیٹھا ہوا مسلمان یہ کہے کہ انہیں تو دعا میں کچھ یاد بھی نہیں آیا، بس عراق کے لیے دعا کراتے رہے، تو تیرے باپ کے لیے دعا کراتے مجھ کے لیے، تیرا اس سے رشتہ قائم اس کے لیے دعا کراتے، منافق تجھے قرآن کی اس محفل میں آنے کا حق کیا تھا؟ تجھے کیا مطلب؟ کیوں آیا تو قرآن کی دعا پر؟ کہ دعا ہی نہیں ہوئی وہاں تو عراق کے لیے دعا ہوتی رہی، ہم تیرے لیے بھی دعا کرائیں گے کل جب تیری ماں، تیری بہن اور تیری بیٹی کے ساتھ یہ والا مرحلہ پیش آئے گا تو اس وقت ہم تیرے لیے بھی توڑیں گے اور تیرے لیے دعا کرائیں گے. آج اس وقت
اس صراط قوم کی مخالفت میں ہماری زبان اٹھے اور ہم اپنے نماز جمعہ میں اس شخص کے خلاف زبان کھول دیں اور اس شخص کے خلاف زبان بولیں جس نے آج کے اس زمانے میں مسلمانوں کے سر پر عزت کی چادر تان دی ہو ہم اس کے سلسلے میں کوئی لفظ نہ کہہ سکیں اور اس کی مخالفت میں زبان کھولیں ہمیں ہوش آنا چاہیے ارے آج اس نے شہادت کی منڈیاں سجا دی شہادت کی آج اس نے مارکیٹ قائم کر دی اور پوری دنیا کے مسلمانوں سے کہا برسہ برس سے شوق شہادت سے امت مسلمہ محروم تھی جذبہ جہاد سے امت مسلمہ محروم تھی کہیں پر منڈی نہیں سجائی جا رہی تھی میں نے عراق کی سرزمین پر میں نے اس سرزمین پر شہادت کی منڈی قائم کر دی اور شہادت کی مارکیٹ سجا دی شہادت کے مت والوں آؤ ایمان کے چاہنے والوں آؤ شہادت کے جان پینے والے آؤ قرآن کی نایتوں کا برسہ برس سے امت چھوڑے ہوئے تھی آج آئے اور قرآن کریم کی شاید پر عمل کر کے امت مسلمہ شہادت کا تمغہ دے ہمیں آج بھی اس میں خامیاں خرابیاں اور کھوٹے نظر آتی ہیں کیا لیں گے ہم اس شخص کی برائی کر کے ارے آپ اپنا اندازہ لگاؤ جس آدمی نے ایک ملک بنایا ہو تیار کیا ہو کتنی کوششوں کے بعد تخت و تاج کا مالک بنا ہو تمہارے اور میرا مرحلہ پیش آ جاتا تو معمولی لمحوں میں ہم ختم ہو جاتے جو تخت و تاج کا مالک ہو جو اقتدار کا مالک ہو جو پورے ملک میں سیاہ اور سفید کا مالک ہو لیکن صرف اس بنیاد پر کہ وہ ظالم نمرود کے سامنے سجدہ نہ کرے اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرے آج یہ پتا نہیں کہ وہ زندہ ہے یا مردہ ہے یہ پتا نہیں کہ آج وہ جیل میں ہے جیل سے باہر ہے آج تخت و تاج کا چھین لیا گیا بیٹے ہیں یا نہیں ہیں اگر وہ حکومت اگر وہ اسلام کا ہمدرد نہ ہوتا تو آج اس طریقے سے وہاں اس طریقے سے آج وہاں امریکی اور قتل عام نہیں ہوتا اور پوری دنیا میں آج امت مسلمہ عزت کا سانس نہیں لے سکتی تھی اور جی نہیں سکتی ہم میں سے کون گناہگار نہیں ہے تم میں کون ایسا ہے اتنی طاقت کے بعد اتنی قوت کے بعد اتنے بڑے زمین کے خطے کا مالک ہو جانے کے بعد اس سے گناہ سرزد نہ ہو یا تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے بعد بھی راتوں دن گناہوں میں لیکن ہاں وہ جو راستہ اس نے دیا جس طرح وہ ایک شخص کھڑا ہوا اس طرح اس کے برابر میں جو تقریباً 50 ممالک ہیں اگر ہر ملک کے سربراہ اسی طرح سے شہادت کی منڈی سجا دیتا اور اسی طرح سے وہ شہادت کی دکان لگا دیتا تو رب ذوالجلال کی قسم اس اپنی موت چند لمحوں میں مر گیا ہوتا چند لمحوں میں ختم ہو گیا ہوتا آج ہم اپنی زبان سے حمایت کرنے کے لیے تیار نہیں آج ہم اپنی زبان سے اس کے لیے دعا کرنے کے لیے تیار نہیں ذرا اندازہ لگائیے کہ وہ جو اس کے جو حکمران تھے وہ بھی آج زبان سے حمایت کر رہے ہیں اور اس قدم کو سرا رہے ہیں اور آج ہماری صورت حال یہ ہے کہ ہم اپنی مسجد کے خطبوں میں کھڑے ہو کر اور دعاؤں میں بھی دعا کرنے کے لیے تیار اے دوستو عزیزو اور ساتھیو شہادت کاش میں اس وقت سناتا آپ کو اور پھر شاید کسی دن عید کے دن انشاءاللہ وہ خط میں آپ کو سناؤں گا جو خلافت عثمانیہ جس وقت توڑی جا رہی تھی تباہ کی جا رہی تھی بہت زبردست مجاہد ہیں میدان جنگ میں ہیں میدان جنگ سے اپنی بیوی کو خط لکھتے ہیں نوجوانوں میں سناؤں گا آپ کو پیغام وہ خط آپ کو سناؤں گا آج ایک دوسرا خط آپ کو سناؤں گا لیکن اس خط میں ایک جملہ آپ کو سنائے دیتا ہوں انور پاشا کی نجیہ سلطانہ کے نام خط لکھا اور کتنا مقبول ہوا وہ خط کہ اس وقت پوری دنیا میں ہر زبان میں اس کا ترجمہ ہوا وہ کہتے ہیں اپنی بیوی نجیہ سلطانہ سے کہ نجیہ تم نے مجھ سے بے وفائی کا مجھ پہ الزام لگایا ہے کہ میں تم سے ملنے نہیں آتا کہتے ہیں کہ میں آج اس راستے پر ہوں میں آج
اس راستے پر ہوں کہ جس کی نیت ہی انسان کو فردوس بری کا مستحق بنا دیتی. میں اس شہادت کے راستے پر ہوں جس کی نیت ہی صرف نیت ہی انسان کو فردوس بری کا مستحق بناتی ہے. اور میں تو صرف اللہ کے لیے اس کام کو بخوبی انجام دے رہا ہوں. آپ ذرا اندازہ لگائیے کہ وہ صرف نیت ہی آج اس شخص کے خلاف, میں صاف لفظوں میں کہہ رہا ہوں, صدام حسین نے محض نیت ہی نہیں کی بلکہ اس نے شہادت کے فریضے کو انجام دیا. اور اگر اس کے ماضی کے گناہ تھے تو وہ گناہ بھی جہاد کی برکت سے اور شہادت کی برکت سے سارے معاف کر دیے. وہ خط عید کے روز مجھے آپ کو سنانا ہے. آج تو ایک اور خط میں آپ کے وقت کا لحاظ کرتے ہوئے لے کر آیا ہوں. یہ خط عراق کی جیل میں بند وہاں ایک بہن نے آپ کے لیے اور ہم سب کے لیے بھیجا. اگر آج یہ خط میں آپ تک نہیں پہنچاؤں تو یقیناً میدان قیامت میں یہ بہن ہمارا دامن پکڑے گی, اور اگر ہمارے قدم جنت کی طرف جاتے ہوں گے اور ہم اپنی دینداری کا ہمیں ڈھکوسلا دکھا رہے ہوں گے کہ ہم بہت دیندار تھے, تو شاید ہم جنت کی طرف نہ بڑھ سکیں. بغداد کی ابو غریب جیل سے عراقی خاتون نور کا خط البصرہ ویب سائٹ سے جاری ہوا, جس میں کہا گیا کہ ہماری آنکھیں کسی محمد بن قاسم کی راہ تکتے تکتے پتھرانے لگی ہیں, مگر ویران ساحلوں پر کسی محمد بن قاسم کے قدموں کی چاپ سنائی نہیں دے رہی. ایک مقامی اخبار میں شائع ہوا ہے یہ خط, اور اس کے ترجمے میں یہ کہا گیا ہے کہ نور نے اپنے خط کی ابتدا اللہ کے نام سے کرتے ہوئے لکھا ہے کہ فلوجہ کے متیوں کے نام جو میرے اپنے, میرے ہم زبان اور ہم وطن ہیں. پھر احساس و ہمدردی سے تہی دست ان لوگوں کے نام جو میرے ہم مذہب ہیں. ابو غریب جیل سے آپ کی بے خطا بہن اپنے لہو لہان کوروں سے قلم تھانے آپ سے مخاطب ہے, لیکن داستان غم کہاں سے شروع کروں, کیسے بیان کروں وہ مظالم جو عفت ماں بہنیں, جو عفت ماں بہنیں اور بیٹیاں یہاں جھیل رہی ہیں. ہمارے پاکیزہ دامن آلودہ اور سر ڈھانپنے والے آنچل دریدہ ہو چکے ہیں. وہ مصائب جو ہم نے اٹھائے ہیں ان کو سپرد قلم کرنے کی مجھ میں طاقت نہیں. امریکی دلیلیں ہم پر ایسے ستم بھاتے ہیں کہ جس سے جسم پر ہی نہیں روح پر بھی آبلے پڑ جاتے ہیں. ان کی حوث اور شیطنت ہم کمزوروں پر اپنے پنجے گاڑ دیتی ہے تو ہم میں احتجاج کی سکت نہیں ہوتی. ہم گوہر عصمت لٹا چکی ہے, ہم گوہر عصمت لٹا چکی ہیں, اور اب آنکھیں بند کیے ہوئے موت کے منتظر ہیں کہ جینے کے لیے اب کچھ بچا ہی نہیں ہے. آزاد فضاؤں میں سانس لینے والوں, تم انواع اور اقسام کے نعمتوں سے شکم سہر ہوتے ہو اور بھوک کی شدت ہمیں بے حال کر رہی ہے. تم ٹھنڈے مشروبات سے پیاس بجھاتے ہو, ہمیں کبھی پانی کا ایک پیالہ بھی میسر نہیں آتا. تم نرم گدار بچھونوں پر باران سوتے ہو اور ہم کانٹوں پر شب بسر کرتی ہیں اور درندوں کا قہر جبر سہتی ہیں. تم خوشیوں کے جھولے جھولتے ہو, ہمارا بدن آنکھ بنا اپنی بربادی پر روتا ہے. خط میں لکھا ہے کہ اسلامی رہنماؤں, کیا تم اللہ کے کلام اور نبی عربی کے فرمان اور تعلیم کو بھول چکے ہو؟ مذہب و ملت کی روح سے ہمارے محافظ اور عزتوں کے پاسبان ہو, مگر یہ بات ہم سے پوشیدہ نہیں کہ تم امریکہ کا دست و بازو بن چکے ہو. ہم حیران ہیں کہ تم نے محض چند ڈالروں کے عوض غیرت و حمیت کے سودے کر لیے ہیں. ان وحشی درندوں نے ہماری رضائے عصمت کے چیتھڑے کر کے ہواؤں میں اچھال دیے ہیں, اور تم ان کے ہم قدم ہو, پھر غیروں سے گلا کیسا؟
پھر غیروں سے شکوا کیا. میرے بھائیوں کہاں ہو تم کہ ہماری یاد کسی محمد بن قاسم کی راہ تکتے تکتے پتھرانے لگی ہیں, ہماری حوث کے تیز دھار آلے ہمیں حوث کے تیز دھار آلے کاٹ رہے ہیں, مگر ویران ساحلوں پر کسی محمد بن قاسم کے قدموں کی چاپ سنائی نہیں دیتی. ایک زمانہ تھا تاریخ شاہد ہے کہ عراق کے قافلے پر رومیوں نے حملہ کیا اور ایک عورت کی حرمت کو روندنے کی ناپاک جسارت کی اور بغداد کے تخت پر بیٹھے معتصم باللہ تک اس کی فریاد پہنچی تو وہ لبیک کہہ کر نیچے اتر آیا اور اسلامی لشکر کی قیادت کرتے ہوئے امداد رسی کے لیے پہنچا. مگر آج اسلامی دنیا کے کسی گوشے سے ہماری صداؤں پر لبیک کہنے والا کوئی نہیں. کیا ہمارے پہاڑ جیسے دلوں کی اذیتیں, سنگلاخ سنگلاخ راتوں کی دلخراش چیخیں کسی کو سنائی نہیں دے رہی؟ خدا را ہماری خبر لو, ہمارے تن داغ داغ اور مشک ستم بنے ہوئے ہیں, ہمیں بچا لو. ہمارے پاؤں سے بندھی غلامی کی بیڑیاں کھول دو. ہم وہ غریب جیل کی اونچی دیواروں سے ٹکرا ٹکرا کر لہو لہان ہیں, ہمیں سرہائی دلا دو. میں خدا کا واسطہ دے کر تم سے کہتی ہوں کہ جس کی پکڑ سخت ہے اور جس فرد تک میری آواز اور میرا پیغام پہنچے وہ اسے تمام مسلمانوں تک پہنچا دینا. اپنا فرض خیال کرے اور ان مظالم سے پوری دنیا کو آگاہ کیا جائے جو ہمارے بے گناہ اور ناتواں جسم سہ رہے ہیں. میری پرزور اپیل ہے کہ اگر آپ کچھ نہیں کر سکتے اور آپ ذرا بھی غیرت رکھتے ہیں, آپ میں ذرا بھی غیرت موجود ہے, تو ممکنہ ہتھیار لے کر اس جیل اور اس کے قیدیوں اور امریکیوں اس کے قیدیوں کو بچا لو اور امریکیوں کو صفائی ہستی سے مٹا دو کہ ہم مسلمان بیٹیاں کافروں کے بچوں کی مائیں نہیں کہلا سکتی. ہم مذہب اور آپ پر دھبا بننے کے بجائے مر جانا چاہتی ہیں. خدا کے لیے ہمیں مار ڈالیں, خدا کے لیے ہمیں مار ڈالیں. یہ پیغام ہے جو ابو غریب جیل سے نوجوانوں آپ کے لیے, میرے لیے اور ایک ایک مسلمان کے لیے آیا ہے. کتنے ہاتھوں سے گزرتا ہوا یہ آیا, لیکن آج کا یہ جمعہ کا دن, آج کی نماز, یہ مسجد, اے مسجد کی فضا تو گواہ رہنا, ہم نے اس اپنی بہن کا پیغام ان نوجوانوں کو دے دیا اور پہنچا دیا. اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ان کے لیے کتنا روتے ہیں, ان کے لیے کتنا تڑپتے ہیں. محمد بن قاسم کا نام آپ نے پڑھا سنا بھی, بار بار اس بہن نے محمد بن قاسم کو یاد کیا ہے. کیوں, کون تھے محمد بن قاسم, کیا تھا محمد بن قاسم میں؟ کبھی آپ نے اس نوجوان کی تعریف پڑھنا چاہیے نہیں. ارے آپ کو پڑھانے کے لیے تو عنایت اللہ التمش نے محمد بن قاسم کے نام سے ایک ناول ہی لکھا کہ تم ایسے تعریف نہیں پڑھ سکتے. تم ناولوں کے دل دادا اور شوقین لوگوں, کم سے کم ناول کے انداز میں محمد بن قاسم کو پڑھ لو. نسیم حجازی نے لکھ دی محمد بن قاسم, یا وہ ستارہ جو ٹوٹ گیا اس نام سے لکھی جس نے محمد بن قاسم کی تعریف کی, لیکن ہمیں یہ بھی فرصت نہیں. آج اگر اس دھرتی پر اس جگہ آپ بیٹھے میں نظر آ رہے ہو, یہی محمد بن قاسم تھے جن کے قدموں کی برکت سے تم مسلمان ہو, ورنہ اس وقت مندر میں بیٹھے ہوئے گھنٹی بجا رہے ہوتے, ورنہ اس وقت تم بیٹھے ہوئے رام للا کے نعرے لگا رہے ہوتے, تمہارے ماتھے پر کشکا ہوتا, تمہارے ٹانگوں پر دھوتیاں ہوتی اور تم اللہ کے نغمہ نہیں بنا رہے ہوتے. یہی محمد بن قاسم اسی کوفہ سے آئے تھے, اسی بغداد سے آئے تھے تمہیں بچانے کے لیے اور تمہیں ایمان دینے کے لیے. محمد بن قاسم کو خبر پہنچی تھی یہاں سے, اور یہ خبر پہنچی کہ ایک عورت گرفتار کر لی گئی, عرب حاجیوں کا ایک قافلہ گرفتار کر لیا گیا, راجہ داہر کی قید میں پڑی ہے. ایک بہن نے خط دیا تھا اور ایک نوجوان بھائی سے کہا تھا, بھائی تجھے بہن کا یہ حق ادا کرنا ہے,
کہ حجاج بن یوسف کو جو اس وقت کوفے کے گورنر ہے انہیں جا کر کے میرا یہ خط دے دینا. اس میں اس بہن نے لکھا تھا اخی حجاج ان اختا قد اسرت, اے حجاج تیری بہنیں ہندوستان میں گرفتار کر لی گئی ہیں, ہم تجھے مدد کے لیے پکار رہے ہیں, اگر تو ہمارا بھائی ہے اور ہمارا تجھ سے کوئی رشتہ ہے تو ہماری مدد کے لیے تو آ. وہ نوجوان پہنچا گھوڑے کی پیٹھ میں سوار ہو کر, ایسا ہی ایک پیغام لے کر. وہ اتنا تھک چکا تھا کہ اس کا گھوڑا دم توڑ گیا, اس کے ہونٹ پیاس سے خشک تھے, اور اس کے بعد اس کے ہاتھوں میں خط تھا. حجاج بن یوسف نے اس کا خط اس کی مٹھی سے نکالا تو اس میں یہ الفاظ لکھے ہوئے تھے, حجاج جس کے بارے میں ساری دنیا کا فیصلہ ہے کہ وہ بہت بڑا ظالم تھا, اس نے بہت سارے مسلمانوں کو قتل کیا تھا, لیکن وہ اپنی بہنوں کے تعلق سے اتنا غیرت مند تھا کہ اسی وقت اس نے لشکر کشی کا حکم دیا اور کہا کہ جاؤ راجہ دائر سے جا کے مقابلہ کرو. کوفے سے اور حجاز سے فوجی کی فوجی آئی اور راجہ دائر سے ٹکراؤ شروع ہو گیا, اور فوجی شکست کھاتی رہی. بہت بڑی طاقت تھی اس وقت ہندوستان کی, لیکن آخر میں جب حجاج بن یوسف نے دیکھا کہ بڑے بڑے کمانڈان شکست مان چکے تو اس نے اپنے خون کو پکارا, اپنے بھتیجے سے محمد بن قاسم کو پکارا جس کی عمر اس وقت کل 17 سال تھی. یہ 17 سال کا کیسا کمسن نوجوان, اس کے چہرے کو دیکھ کر حجاج بن یوسف نے کہا کہ بھتیجے تو میرا خون ہے, میرا رخت جگر ہے, بنو سفیف کی غیرت تیری رگوں میں ہے, میں تجھے بھیجا ہوں اسلام کا قائد بنا کر, اسلام کا سپہ سالار بنا کر. یہ خط ہے جو کسی بہن نے مجھے بھیجا ہے, میں تجھے بھیج رہا ہوں تاکہ کر کی غیرت تیری رگوں میں ہے, میں تجھے بھیجا ہوں اسلام کا قائد بنا کر, اسلام کا سپہ سالار بنا کر. یہ خط ہے جو کسی بہن نے مجھے بھیجا ہے, میں تجھے بھیج رہا ہوں تاکہ کر ساری دنیا یہ دیکھے کہ ہم اپنی بہنوں کی طرف سے کتنے غیرت مند ثابت ہوئے ہیں. محمد بن قاسم زندہ واپس نہیں آنا, اگر تو مر جائے تو مر جائے, لیکن ایسی تاریخ لکھنا کہ وہ پہلے تیری آزاد ہو جائیں. محمد بن قاسم آئے, پوری تاریخ گواہ ہے. اس رسالے کو پڑھ کے آپ دیکھنا کہ وہ دن آیا کہ محمد بن قاسم اس جیل کے دروازوں پر پہنچ گئے, اور جیل کے دروازوں پر پہنچ کر انہوں نے کہا کہ اے بہن جس نے خط دیا تھا, خط پہنچاؤ گا یا نہیں پہنچاؤ گا؟ خط بھی پہنچ گیا. محمد بن قاسم حجاج بن یوسف کا بھتیجا آ گیا, اور بہن وقت میں گرفتاری سے آزادی کے لیے ہم پہنچ گئے ہیں اور ہم آ گئے ہیں. ماؤں مجھے گلے لگا لو, بہنوں میں تمہارے قریب آ گیا ہوں, میں تمہیں آزادی دلانے کے لیے آ گیا ہوں. اس 17 سال کے نوجوان نے وہ تاریخ لکھی کہ جو محمد بن قاسم کی یاد آج اس بہن کو پھر سدا رہی. یہ ہے محمد بن قاسم, کہ ہندوستان میں اسلام ان کے قدموں سے آیا اور ان کی وجہ سے آج آپ مسلمان نظر آ رہے ہیں. آج محمد بن قاسم کے شہزادے, آج محمد بن قاسم کا گھر, آج محمد تمہاری مدد کو بھیجنے والے ان تمام خاندان کے لوگ آج وہ مظلوم ہیں. تاریخ نے یوں کروٹ بدلی ہے, کل آپ مظلوم تھے آج وہ مظلوم ہیں. آج ان سے ہمارا کوئی رشتہ اور کوئی تعلق نہیں ہے. ارے ظالموں, یہاں کی یہ کہتے ہو کہ حجاج بن یوسف کو برا بھلا مت کہو, اس لیے کہ اس نے دو کام بیان اچھے انجام دیے. ایک تو یہ کہ اس نے قرآن کریم پہ زیر زبر لگا دیے. پہلے قرآن پہ زیر زبر نہیں تھے, عربی ویسے پڑھ لیا کرتے تھے جیسے آپ کے اردو میں زیر زبر نہیں ہوتے, اور یہ کام اس نے انجام دیا. علماء کہتے ہیں حجاج بن یوسف کو برا مت کہو, ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان دو کارناموں کی وجہ سے اس کی مغفرت کرا دے. تو حجاج بن یوسف کو برا دنیا پر نہیں کرے تو اس نے یہ اچھے کارنامے انجام دیے, لیکن صدام حسین کو ہم اس لیے برا کہیں گے, اس نے کون سا ظلم کیا؟ کیا اس کا یہ کارنامہ یہ کہہ کے ہم خاموش آج نہیں ہو سکتے کہ ماضی میں اگر اس سے غلطیاں ہو بھی گئیں تو آج جو اس نے کارنامہ انجام دیا ہے کہ پوری امت اور پوری امت مسلمہ کو شرمسار ہونے سے بچا لیا, بےآبرو ہونے سے بچا لیا, کیا اس کا کارنامہ اس کے جنت میں جانے کے لیے کافی نہیں ہے؟ میرے عزیز و دوست اور ساتھیوں,
میں یہ خط آپ کو سنایا اور اس لیے آپ کو سنایا کہ محمد بن قاسم جن کے بار بار ذکر کیا گیا وہ کہیں آسمان سے نہیں آئیں گے، آپ ہی میں سے پیدا ہونا ہے اور آپ ہی میں سے اٹھنا ہے، آپ ہی کو تیار ہونا ہے۔ دنیا کی زندگی کیا ہے؟ دنیا کی زندگی کچھ نہیں، عزت کے ساتھ بھی زندگی گزر جائے گی اور ذلتوں کے ساتھ بھی زندگی گزر جائے گی۔ سلطان ٹیپو کی زندگی گزری عزت کے ساتھ، اور وہی میر جعفر کی زندگی بھی گزری یہود و نصارا سے دوستی کر کے۔ آج بھی میر جعفر کے خاندان کو برطانوی حکومت سے وظیفہ آتا ہے، آج بھی اس کی قیمت برطانوی حکومت اس کو دیتی ہے۔ طے کرنا ہے کہ آپ کو شہادتوں کا راستہ طے کرنا ہے یا آپ کو عزت کی زندگی طے کرنا ہے یا آپ کو ذلتوں کی راہ اختیار کرنا ہے۔ آج کا یہ دن، آج کا یہ اجتماع اور کل آنے والا عید کا دن آپ تمام حضرات سے مطالبہ کرے گا کہ آپ یہ احساس، یہ جذبے پیدا کیجئے، یہ شوق شہادت کی تمنائیں آپ پیدا کیجئے۔ اس لیے میں نے یہ خط سنایا اور آپ کو وہ خط چونکہ انہیں انداز میں سناؤں گا جو ہمارا اپنی بیوی کو لکھا ہے، اور وہ انہوں نے اس میں یہ بات کہی تھی، کہا تھا کہ پیاری نبیہ، یہ ہوج، یہ میرے ہوج جو کبھی شراب سے آلودہ نہیں ہوئے، ان ہوجوں نے کبھی شراب نہیں پی، وہ کون سے خوش نصیب گھڑیاں ہوں گی اور وہ کیسے ساتھ ہوں گی جب ان ہوٹوں سے شہادت کا جام لگے گا اور یہ شہادت کے جام سے یہ ہونٹ سرشار ہوں گے۔ پیاری نبیا، یہ سر جو کبھی تمہاری باہوں میں ہوا کرتا تھا اور تم یہ کہتی تھی دنیا کے سب سے حسین ترین سر ہے، وہ کون سا مبارک دن ہوگا کہ جب یہ سر رائے خدا میں کٹا ہوا ہوگا اور اللہ تبارک تعالیٰ کے دربار میں یہ حاضر دے رہا ہوگا۔ اس کے بعد آخر میں یہ کہتے ہیں کہ نجیا، میرے آخر میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ میرے بیٹوں کو میری راہ پہ چلانا، اگر تم نے ایسا نہیں کیا، میری داستان سنانا، میرے واقعات سنانا، میرے قصے سنانا، اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو نجیا کل جنت میں تم سے روٹ جاؤں۔ اور آخر میں کہتے ہیں کہ نہ جانے کیوں ایسا لگتا ہے کہ اس کے بعد تمہیں کوئی خط نہیں لکھ سکوں گا، آؤ عالم خیال میں اور عالم خواب میں تمہیں گلے لگاتا ہوں اور تم سے رخصت ہوتا ہوں۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ اگر آشا شہید کر دیے گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں پہنچ گئے۔ آج دوستو عزیزو، اگر ہم نے یہ جذبے آپ میں پیدا کر دیے، ہم نے اگر آج یہ آنسو آپ کے حوالے کر دیے، ہم نے اگر آج یہ چیزیں آپ کے حوالے کر دی، تو ہو سکتا ہے کہ ہمارا یہ کوئی آنسو اور ہمارا یہ کوئی جذبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں ہماری مغفرت کا سبب بن جائے، ہماری معذرت کا سبب بن جائے۔ نماز ادا کر لینا ہی اگر مقصد ہوتا تو یہاں مسجد میں آپ کو آنے کی ضرورت نہیں تھی، آپ اپنے گھر ہی میں نماز ادا کر لیتے۔ اگر جمعے کے دن اس تقریر و خطبے کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی تو اسے دو فرقوں کا مقام نہیں دیا جاتا۔ جمعے کا دن اس لیے کہ نوجوان بزرگ تمام لوگ جمع ہوں اور اس منبر پر کھڑے ہو کر نبی کا نام آپ کو دنیا کے حالات سے واقف کر سکے، آپ کو بتا سکے، آپ کو درد دے سکے، اس لیے خطبہ رکھا گیا۔ ورنہ پورے ہفتے کی ہر دن کی پانچ نمازوں میں کوئی خطبہ نہیں ہے، یہ خطبہ اس وقت بولنا حرام، بات ناجائز، اذان کا جواب دینا منع، سنت سے پڑھنا منع۔ خطبہ سنو، خطبہ کون سا ہونا چاہیے؟ ہو جس میں امام کھڑا ہو اور آپ کو پوری دنیا کا درد سنا رہا ہو، آپ کو حالات سے واقف کر رہا ہو، آپ کو حالات سنا رہا ہو۔ لیکن آج صورت حال یہ ہے کہ چونکہ ہم عربی زبان نہیں جانتے اس لیے ہمیں پتہ نہیں چلتا، اور ہمارے علامہ کی صورت حال یہ ہے کہ وہ تو رٹا رٹا خطبہ ہمیں پڑھتے ہیں۔ ہماری صورت حال یہ ہے کہ وہ نماز جو ہم پڑھتے ہیں وہاں نمازوں کی ہماری صورت حال یہ ہے کہ ہمیں یہی پتہ نہیں کہ نماز کیا ہو۔ یہ نعرہ جو ابھی لگایا گیا، اس نعرے کے متعلق لوگ کہتے ہیں کیا مسجد میں بھی نعرہ لگا سکتے ہیں؟ کوئی پوچھتے آج ہماری بےعزتی کا یہ عالم کہ اس نعرے سے ہم اجنبی ہو گئے، یہ مسجد میں نہیں لگایا جائے گا تو کہاں لگایا جائے گا؟ ارے یہ تو پانچ وقت بغیر نعرے کے نمازی نہیں ہوگی، ارے اس نعرے کے بغیر تو ابھی آپ کی ابتدائی نہیں ہوگی۔ سب سے پہلے
جماعت نہیں ہوتی تکبیر تحریمہ کیا ہے یہی تو اللہ اکبر ہے رکوع میں جاؤ گے تو اللہ اکبر کہہ کر رکوع سے اٹھو گے تو اللہ کا نام لے کر سجدے میں جاؤ گے تو اللہ اکبر کہہ کر سجدے سے اٹھو گے تو اللہ اکبر کہہ کے پھر سجدے میں جاؤ گے تو اللہ اکبر کہہ کے تمہاری نماز بنا اس نعرے کے لگائے مکمل نہیں ہوگی مسلمان کی غفلتوں کا یہ عالم تو یہ سوچتا ہے کہ کیا یہ مسجد نہیں لگایا رکھ سکتا ارے اس نعرے کے لیے تو یہ گھر خاص کر دیا گیا یہ رکن خاص کر دیا گیا حرم میں بھی یہ مینارہ لگے گا عید کی نماز پر جب آپ جاؤ گے تو اللہ اکبر اللہ اکبر عید الفطر میں آہستہ آہستہ کہتے ہوئے جاؤ گے اور عید کے دن جب تمام امت جمع ہوگی عید گاہ میں تمام مسلمان جمع ہوں گے یا بڑی بڑی مساجد میں جمع ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان مناروں کی تعداد بڑھا دی ہمارے نزدیک چھ نعرے اور زیادہ کر دیے جائیں گے حضرت مہدی کا پورا پتا ایک نعرہ تکبیر لگائے گا اور ایک فصیح اس کی
صرف اسی نعرے کی برکت سے پورا قسم دنیا پتا ہو جائے. بس میرے دوستو عزیز و ساتھیو، آپ نے اپنے جذبات کا اعلان کیا، ایک بات کہہ کر آپ سے رخصت ہوں گا کہ ایک تو یہ نعرہ آپ اپنے بچوں کے ذہن و دماغ میں لگاتے ہیں، وہی جب ہم جانتے ہی نہیں تھے ہمارے والدین نے یا ہمارے کسی بڑے نے وہ نعرہ لگایا تھا، اسی کی کسر آج ہم محسوس کر رہے ہیں. اور ایک سات دو کے بعد ہمارے لیے سنت یہ ہے کہ ہم اپنے بچے کی طرف سے اگر وہ لڑکا ہے تو دو بکروں کی قربانی دیں، اور اگر وہ لڑکی ہے تو ایک بکرے کی قربانی دیں، تاکہ ہم یہ جان سکیں کہ خون بہانے کی بھی ہمیں ضرورت پڑ سکتی ہے. اگر کوئی ایک مرد، کوئی ایک مسلمان ایک کروڑ روپیہ خرچ کر دے، میں اس سے آگے بڑھ کر کہتا ہوں ایک ارب روپیہ خرچ کر دے، اس کے بچے کا عقیقہ نہیں ہوگا جب تک کہ وہ ایک بکرا قربان نہ کرے. مقصد پیسے کا خرچ کرنا نہیں ہے، مقصد بات سے اٹھانا نہیں ہے، وہ یا تو ایک بکرا یہ قربان کرے یا بکری قربان کرے، اس کا خون زمین پر بہے، زمین پر خون بہے گا تبھی عقیقہ ادا ہوگا، ورنہ عقیقہ ادا نہیں ہوگا. اس میں ہمارا رب ہمیں کیا پیغام دیتا ہے کہ اس خون کے بہنے سے تمہارا بچہ محفوظ ہو جائے گا، اور تمہارا بچہ پھر یہ فریضہ انجام دے، تمہارے لوگ آئے، رشتے دار آئے، یہ خون کیسا رہا ہے، اللہ نے نعمت دی ہے، مجھے اولاد دی ہے، میں نے اس کا حقیقہ کیا ہے، تو کل جب وقت آئے گا تو اسلام تمہارے اپنے خون کے بہانے کا یہ مطالبہ کرے گا، اور وہ جو ظالم دنیا پر ہے ان کے خون کے بہانے کا یہ مطالبہ کرے گا. ظاہر ہے کہ جب تک ان کا خون تم نہیں بہاؤ گے تب تک تمہاری بہنیں جیلوں سے آزاد نہیں ہو سکتی. یہ پیغام ہمارے لیے چھپا ہوا ہے عقیقے میں بھی، اور یہ پیغام چھپا ہے قربانی میں بھی، اور یہ پیغام چھپا ہے ہمارے حج میں. انہی الفاظ کے ساتھ میں آج آپ حضرات سے یہ جذبے آپ کے حوالے کر کے، تمنا شہادت آپ کے دل میں پیدا کر کے، میں نے آپ کو منافقت کی موت سے بچانے کی کوشش کی ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من لم یغزو ولم یحدث به نفس او لم یخلف غازیا فقد مات علی شعبۃ من النفاق، جس نے کبھی جنگ نہیں کی. وہی ترجمہ ہے، جس نے کبھی جنگ نہیں کی اور کبھی جنگ کا خیال بھی اسے نہیں آیا، دل میں بات پیدا نہیں ہوئی، اور اس نے کسی جنگ کرنے والے کے بچوں کی کفالت بھی نہیں کی، اس مجاہد کی اس نے بیوی کی کفالت نہیں کی، بچوں کی پرورش نہیں کی، اسے کوئی گھوڑا بھی نہیں دیا. فرمایا کہ اگر رسالت میں اس کی موت آئی تو یہ منافق ہو کے مرا، یہ مومن نہیں تھا. آج ہم تمنا تو پیدا کر سکتے ہیں، ہم آج ارادہ تو کر سکتے ہیں، کل وقت آئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس موت کے لیے اور اس عزت کے لیے قبول فرمائے. میں نے اپنی بات ختم کی، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.